अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आप देख रहे हैं जन्नत का सफ़र चैनल। दोस्तों, ये ज़िंदगी बहुत छोटी है। आज हम हंस रहे हैं, कल शायद ना हो। आज हमारी सांसें चल रही हैं, कल थम जाए कौन जानता है। याद रखो, कब्र की तन्हाई, हश्र का मैदान और आखिरत का सफ़र हर एक को तय करना है। कोई माँ बाप, कोई भाई, कोई दोस्त उस सफ़र में साथ नहीं जाएगा। सिर्फ हमारे नेक अमल ही हमारे साथी बनेंगे। इसलिए मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि दिल को जागने का मौका मिले और ज़िंदगी को सही राह पर लाने का इरादा बने। अगर ये बातें आपके दिल को छू जाएं तो इसे अपने दोस्तों और अपनों तक ज़रूर पहुंचाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ इस जन्नत के सफ़र का हिस्सा बन जाए। रहीम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको अल्लाह ताला के उस अजीम पैगाम से उस वाकिफ़ कराना चाहता हूँ जिसमें उसने इंसान को पूरे ब्रह्मांड की तरफ तवज्जो दिलाई है। ये आसमान, ये ज़मीन, ये सूरज और चाँद, ये बेहिसाब सितारे और गैलेक्सियाँ सब मिलकर अल्लाह की कुदरत का आईना है। इंसान जब ऊपर आसमान की तरफ देखता है तो उसकी आंखें हैरत में पड़ जाती हैं कि ये सब किसने बनाया? इतना बड़ा, इतना फैला हुआ, इतना बेपनाह हुस्न और नज़्म व ज़ब्त किसकी ताकत से है? कुरान कहता है कि शुरुआत में आसमान और ज़मीन आपस में जुड़े हुए थे। फिर अल्लाह ने उन्हें अलग किया और हर जिंदा चीज़ को पानी से पैदा किया। सोचिए, हज़ारों साल पहले जब इंसान को बिग बैंग का इल्म भी नहीं था, तब अल्लाह ने अपने कलाम में इस हकीकत का जिक्र कर दिया था। क्या यह सब अल्लाह की कुदरत की निशानी नहीं है? अल्लाह ने आसमान को सितारों से सजाया। जब रात उतरती है तो आसमान एक ऐसा दरीचा बन जाता है जिसमें लाखों करोड़ों सितारे जगमगाते हैं, जैसे किसी ने रोशनी के दिए टांग दिए हों। ये सितारे सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं, बल्कि इंसानों के सफ़र में रहनुमाई के लिए भी है। और अल्लाह ने इन्हें शैतानी ताकतों से बचाने का जरिया भी बनाया है। फिर सूरज और चांद को देखिए। सूरज से हमें रोशनी मिलती है, गर्मी मिलती है, हमारी जिंदगी की हर सांस उसी पर कायम है। चांद अपने अलग अलग मंजिलों से गुजरता हुआ हमें वक्त और महीनों का हिसाब बताता है। ये सब चीज़ें अपने अपने दायरे में अपनी मंजिल पर तैर रही है और कभी भी टकराती नहीं, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है जिसने इन्हें सलीके से कायम कर रखा है। अब ज़रा इस ज़मीन पर नज़र डालिए। अल्लाह फरमाता है कि हमने धरती को इंसान के लिए बिछौना बनाया और उसके अंदर मजबूत पहाड़ ठोक दिए ताकि धरती डगमगाए नहीं। आज के साइंसदान बताते हैं कि पहाड़ वाकई धरती की जड़ों की तरह है जो उसे स्थिर रखते हैं। ये भी अल्लाह के कलाम की सच्चाई है। इसी तरह कुरान कहता है कि हमने आसमान को बनाया और हम उसे लगातार फैला रहे हैं। यानी यह यूनिवर्स रुक खड़ा नहीं है, बल्कि हर लम्हा फैलता जा रहा है। और ये वही बात है जिसे आज साइंस एक्सपेंडिंग यूनिवर्स के नाम से मान चुका है। सोचिए मेरे अजीज भाइयों, इंसान का कद कितना छोटा है। हम इस धरती के जर्रे हैं और ये धरती खुद अरबों सितारों में से एक सितारे के चारों तरफ घूम रही है। जब इंसान ब्रह्मांड की इस अजीम वसीयत को देखता है तो उसका सिर झुक जाता है और उसके दिल से आवाज आती है कि यकीनन यह सब बेमकसद नहीं हो सकता। अल्लाह कहता है, हमने आसमानों और ज़मीन को और जो कुछ इनके दरमियान है उसे खेल कूद के लिए नहीं बनाया। हमने उन्हें हक के साथ बनाया ताकि लोग सबक लें। यानी यह ब्रह्मांड इंसान को याद दिलाने के लिए है कि अल्लाह ही उसका पैदा करने वाला है और अल्लाह ही उसकी हर सांस का मालिक है। लेकिन अफसोस, इंसान इनमें गौर करने के बजाय दुनिया की छोटी छोटी चीज़ों में उलझा रहता है। हम रोज़ाना सूरज को निकलते और डूबते देखते हैं, लेकिन कभी सोचते नहीं कि यह किसके हुक्म से है। हम हर रात सितारों को देखते हैं, लेकिन भूल जाते हैं कि यह सब हमारे रब की कुदरत की निशानियां हैं। इंसान का काम यह नहीं कि वह अल्लाह की इन नेमतों को भूलकर गफलत में डूब जाए, बल्कि उसका फर्ज है कि इन निशानियों से सबक ले, अपने रब को पहचाने और उसी के सामने झुक जाए। दोस्तों, यह पूरा ब्रह्मांड अल्लाह का लिखा हुआ एक खुला कुरान है। इसमें हर सितारा, हर हवा का झोंका, हर बारिश की बूंद अल्लाह की तौहीद की गवाही दे रही है। जब इंसान इन चीज़ों को देखे तो उसके दिल में अल्लाह की कुदरत का एहसास और उसका शुक्र पैदा होना चाहिए। यही वजह है कि कुरान बार बार कहता है, क्या तुम गौर नहीं करते? क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते? तो आओ, इस ब्रह्मांड को देखते हुए अपने दिलों को अल्लाह से जोड़ें। रात के आसमान में चमकते सितारे हमें याद दिलाएं कि हमारा रब हमेशा जिंदा है
اور اس کی رحمت ہمیشہ چمک رہی ہے۔ سورج کی ہر کرن ہمیں بتائے کہ ہمارے رب نے ہمیں روشنی اور زندگی بخشی ہے، اور ہر پہاڑ ہمیں یہ احساس دلائے کہ اللہ نے ہمیں مضبوط سہارا دیا ہے۔ یہ ساری نشانیاں ہمیں پکار رہی ہیں، اے انسان، تو اکیلا نہیں، تیرے اوپر ایک رب ہے۔ صرف ایک سجاوٹ نہیں ہے، یہ صرف آسمان کی چھت اور زمین کا فرش نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی ایک زندہ کتاب ہے۔ ہر روز، ہر لمحہ یہ کتاب ہمیں پڑھا رہی ہے کہ انسان تو کس قدر چھوٹا ہے اور تیرا رب کس قدر عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو صرف تماشا بنانے کے لیے نہیں پیدا کیا۔ وہ فرماتا ہے، ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اسے کھیل کود کے لیے نہیں بنایا۔ ہم نے انہیں حق کے ساتھ پیدا کیا، مگر زیادہ تر لوگ نہیں جانتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کا مقصد صرف کھانا پینا، کمانا اور مر جانا نہیں ہے۔ اللہ نے انسان کو عقل دی، دل دیا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ اسے اپنے رب کو پہچاننے کی صلاحیت دی۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن بار بار کہتا ہے، کیا وہ زمین اور آسمان کی مخلوقات میں اور جو کچھ اللہ نے پیدا کیا غور نہیں کرتے، اس میں غور و فکر نہیں کرتے۔ اگر انسان ذرا سا رک کر سوچے تو اسے احساس ہوگا کہ یہ ساری کائنات اسی کے لیے بنائی گئی ہے۔ بارش برستی ہے تو کھیت لہلا اٹھتے ہیں، پیڑ پھل دیتے ہیں، ہوا سانس دیتی ہے، کہ سورج ارجا دیتا ہے، اور چاند رات کی تاریکی میں سکون۔ اللہ نے دھرتی کو انسان کے لیے آسان بنا دیا۔ اگر یہ دھرتی بہت زیادہ سخت ہوتی تو انسان کچھ اگا نہیں پاتا، اور اگر بہت نرم ہوتی تو انسان ٹک نہیں پاتا۔ یہ سب اللہ کی بے مثال تدبیر ہے۔ لیکن انسان کا اصلی امتحان یہاں شروع ہوتا ہے۔ ان نعمتوں کو دیکھ کر بھی اگر وہ اپنے رب کو بھول جائے تو وہ دنیا کی سب سے بڑی غلطی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صاف صاف کہا ہے، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو انہیں گن نہیں سکتے، بے شک انسان بڑا ہی ناشکرا ہے۔ سوچئے، جب انسان اپنے دل میں یہ احساس جگا لے کہ میں اکیلا نہیں ہوں، میرا رب مجھے ہر پل دیکھ رہا ہے، میرا حساب لینے والا ہے، تب اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ فضول کاموں میں وقت برباد نہیں کرتا، وہ چھوٹی چھوٹی دنیا کی پریشانیوں میں ٹوٹتا نہیں ہے، بلکہ اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے۔ یہی اس برہمان کی سب سے بڑی دعوت ہے کہ انسان اپنے پیدا کرنے والے کو پہچانے، اس کی عبادت کرے اور غفلت سے بچے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ برہمان جتنا وسیع اور بڑا ہے، اتنا ہی یہ انسان کو سکھاتا ہے کہ اللہ کی رحمت بھی بے پناہ ہے۔ جیسے آسمان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اب ذرا اپنے دل کو گہرائی سے سناؤ۔ یہ برہمانڈ ہمیں صرف دیکھنے کے لیے نہیں دیا گیا، یہ ہمیں جگانے کے لیے دیا گیا ہے۔ آسمان کا ہر تارا ہمیں یہ کہہ رہا ہے، اے انسان، تو کیوں بھول گیا ہے؟ تیرے اوپر ایک مالک ہے جو تیری ہر سانس گن رہا ہے، ہوا کا ہر جھونکا پکار رہا ہے۔ تیرا رب تجھ سے دور نہیں، بلکہ تیرے دل سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اور ہر رات کا اندھیرا اور ہر صبح کا اجالا ہمیں سکھاتا ہے کہ تکلیف اور مشکل کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، آخرکار اللہ کی رحمت کا سورج ضرور اگتا ہے۔ اے انسان، تو خود کو اتنا تنہا کیوں سمجھ بیٹھا ہے، جب تیرا رب کہہ رہا ہے، میں تیرے ساتھ ہوں، جب تو مجھے پکارے گا تو میں جواب دوں گا۔ سوچ کہ کیسا مالک ہے جو 7 آسمانوں کے اوپر عرش عظیم پر بیٹھا ہے، لیکن جب اس کا کوئی بندہ آنسو بھری آنکھوں سے دعا کرتا ہے تو وہ اس کا حال سنتا ہے اور اس کی مدد کرتا ہے۔ کیا یہ رحمت کی انتہا نہیں ہے؟ اے میرے بھائی، اے میری بہن، تو اپنی زندگی کی پریشانیوں میں مت ٹوٹ۔ جب تو اس برہمانڈ کی وسعت کو دیکھے تو یاد رکھ کہ جس نے اربوں گیلیکسیاں بنا دی، اس کے لیے تیری مشکل کو آسان کرنا کتنا آسان ہوگا۔ جب اس نے پہاڑوں کو جڑوں سے تھام دیا تو وہ تیرے دل کو بھی مضبوط کر سکتا ہے۔ جب اس نے بے حساب ستارے بنا دیے تو وہ تیرے دل کی اندھیری رات کو بھی روشن کر سکتا ہے۔ تو آؤ ہم سب مل کر اپنے دل کو اللہ کے سامنے جھکا دیں، دعا کریں۔ اے اللہ، تو ہی اس برہمانڈ کا مالک ہے، تو ہی ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے روشن کر دے، ہمیں غفلت سے نکال دے اور اپنی راہ دکھا دے۔ اے اللہ، جیسے تو نے اس کائنات کو مضبوط بنایا ہے، ویسے ہی ہمارے ایمان کو مضبوط کر دے۔ جیسے تو نے آسمان کو پھیلا دیا ہے، ویسے ہی ہماری رزق اور رحمتوں کو پھیلا دے۔ اور جیسے تو ہر رات کے بعد صبح لاتا ہے، ویسے ہی ہماری ہر مشکل کے بعد آسانی لا کر ہمیں سکون عطا کر۔
دوستوں یہ دعا صرف لفظوں کی زبان سے نہ نکلے بلکہ دل سے نکلے۔ جب انسان پورے یقین کے ساتھ دعا کرتا ہے تو آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ اور یاد رکھو جس رب نے یہ پورا برہمانڈ بنایا ہے اس کے لیے تیری دعا کو پورا کرنا مشکل نہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اور دوستوں ایسے ہی ایمان افروز قصے سننے کے لیے ہمارے چینل جنت کی سفار کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اپنی رائے اور احساسات ہمیں کمنٹ میں لکھ کر ضرور بتائیے۔ یاد رکھیے آپ کا ایک کلک ہمیں اور بھی بہترین ویڈیو بنانے کا